बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। पाकिस्तान की खबरों में कहते हैं देयर इज़ नेवर अ डल मोमेंट इन पाकिस्तान। तो बिल्कुल ठीक बात है। इस वक्त फजलुर रहमान क्या हुकूमत से सींग फंसा चुके हैं या दर हकीकत फौज से, इस्टेब्लिशमेंट से सींग फंसा चुके हैं, और क्या इस सींग फंसाने की लड़ाई में आगे बढ़ के फजलुर रहमान साहब इस हुकूमत को टक्कर मार के गिरा देंगे? क्या ये हुकूमत जा रही है? इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है? फजलुर रहमान का तोड़ क्या है और मामला क्या है, इसकी बात करेंगे। इसके बाद क्या हुआ है अदालत में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो खबरें हम तक आ रही हैं वो खबरें ऐसी हैं कि हमारे सामने ये नज़र आ रहा है कि याह्या आफरीदी साहब जो नज़र आता था कि शायद थोड़ा सा कहीं किसी जगह किसी मकाम पे रेजिस्ट कर सकते हैं, ज़ीरो हो चुका ये मामला। आज क्या हुआ है इसकी भी खबर आपको दूंगा मैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गेयरअप कर रही है एक बार फिर, क्या होगा हुकूमत के लिए वहाँ, इसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले ये जो फजलुर रहमान साहब का मामला है, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब का आपने बयान सुना। 8 दिसंबर की डेडलाइन दे दी है। 8 दिसंबर का मतलब है हम 6 दिसंबर के इख्तिताम पे बात कर रहे हैं, दरमियान में 7 का दिन, फिर उसके बाद 8 का दिन। और अगर फजलुर रहमान साहब का मौक़िफ़ तस्लीम नहीं किया जाता तो फिर फजलुर रहमान साहब आमने सामने। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से हुकूमत पूरी तरह से निपटी नहीं है, पूरी तरह से नहीं निपटी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शहदा का मामला अब, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या, मेरे आपके शहदा हैं, शहरी शहदा हैं, इनका मामला हुकूमत के गले की हड्डी बन चुका है, लेकिन फजलुर रहमान महाज गर्म कर रहे हैं। माजरा क्या है? देखिए, माजरा है मदारिस के मामले पर। ये जो आसिफ अली जरदारी साहब ने बिल, इस पर दस्तखत नहीं किए, इसको वापस भेज दिया, कुछ रेगुलेशंस का मामला है। तो इसकी कहानी यह है कि हमारे यहाँ जब 9/11 हुआ, जब हम अपने यहाँ इंतहा पसंदी की वेव से लड़ रहे थे, मुशर्रफ साहब के दिन थे, हस्बा बिल था, मदारिस के मामलात थे, तब से एक चीज़ सामने हमारे आ रही है कि हुकूमत उस वक्त से, रियासत उस वक्त से मदारिस पर एक सर्टन वे में कंट्रोल चाहती है। अच्छा, होना चाहिए, जो रियासत है उसका सब चीज़ों पर कंट्रोल होना चाहिए। इस वक्त तो रियासत मजालिम ढा रही है, मजालिम नहीं ढाने चाहिए, लेकिन रियासत है, रियासत का कंट्रोल होना चाहिए। और जब मैं कहता हूं रियासत का कंट्रोल होना चाहिए, रियासत डज नॉट मीन आर्मी, रियासत का मतलब फौज नहीं है। तो बहरहाल ये कंट्रोल होना चाहिए। अब इस कंट्रोल के मामले में देखिए हुआ क्या है। हुकूमत और रियासत ये चाहती है कि कानून साजी की जाए और मदारिस के मामलात हाथ में हो। मदारिस के मामलात हाथ में होने का मतलब क्या है? मदारिस को जो फंडिंग होती है हुकूमत को पता हो, उसका ऑडिट हो सके। एक मदारिस का जो निसाब है उसमें कंटेम्प्रेरी एजुकेशन ये भी शामिल की जाए। कंटेम्प्रेरी एजुकेशन, उस पर हुकूमत चाहती है कि काम हो और मदारिस में कंटेम्प्रेरी एजुकेशन हो, यानी जो मदारिस के बच्चे हैं वो तालीमात दीनी हासिल कर रहे हों, कुरान पढ़ रहे हों, हिफ्ज़ है, नाजरा है, अहादीस हैं, फ़िक़्ह है, लेकिन इसके साथ साथ कंटेम्प्रेरी एजुकेशन भी हो। कंप्यूटर भी पढ़ें, इंग्लिश भी पढ़ें, साइंस के सब्जेक्ट्स भी पढ़ें, तो कंटेम्प्रेरी एजुकेशन हो। कुछ मदारिस में है, शहरों के मदारिस में ख़ास तौर पर है, लेकिन मदारिस इससे दूर हैं, तो हुकूमत इसको भी हिस्सा बनाना चाहती है। तो निसाब मदारिस का, करिकुलम, उस पर भी हुकूमत का कंट्रोल हो, रियासत का कंट्रोल हो, मदारिस की फंडिंग पर भी कंट्रोल हो, और इसके साथ साथ रजिस्ट्रेशन हो, तमाम मदारिस की रजिस्ट्रेशन हो, मदारिस हुकूमत के ज़ाब्ता कानून में हो, रियासत के ज़ाब्ता कानून में हो। अच्छा, ये ठीक फ्रेमवर्क है, ये होना चाहिए, लेकिन मदारिस हुकूमत को पकड़ाई नहीं दे रहे। जो हमारे यहाँ तंजीमात इत्तेहाद मदारिस है, ये तंजीम है, इसमें मुख्तलिफ तंजीमें हैं और इनका एक विफाक बन जाता है, एक इनकी कलेक्टिव तंजीम बन जाती है। तो ये तमाम तंजीम मिलकर मदारिस के मामलात को देखती हैं। फजलुर रहमान साहब की एक तंजीम है, फिर इसी तरह से वफाकुल मदारिस अल अरबिया है, जालिंदरी साहब वाली, लुधियानवी साहब वाली एक तंजीम है। तो मुख्तलिफ तंजीमें हैं, इन सब ने मिलकर, बरेलवी, सुन्नी, अहले हदीस वगैरह, इन सब ने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया हुआ है और ये अपने काम कर रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम के बदले फजलुर रहमान साहब ने कुछ बातें अपनी मनवा ली थी। तो मदारिस बिल जरदारी साहब के पास जा रहा था, सदर मुमलिकत के पास, कि चिड़िया बैठाएं,
معاملہ ختم ہو. یہ فضل الرحمان صاحب نے کوشش کی تھی پی ڈی ایم حکومت کے دنوں میں بھی, تب بھی نہیں ہوئی. اب کی بار وہ کر رہے تھے, کیونکہ مدارس کے معاملے میں جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ سب سے بڑی دینی مذہبی سیاسی جماعت ہے. اب یہ سب سے بڑی مذہبی سیاسی جماعت اس معاملے کو لے کر آگے چلنا چاہتی ہے. جو بار بار فضل الرحمان صاحب کو بتایا جاتا ہے کہ اپنے اتحاد میں مدارس کے بچے لے کر آ جاتے ہیں, اپنے احتجاج میں مدارس کے بچے لے کر آ جاتے ہیں, تو اس پر بڑا شور مچتا ہے. فضل الرحمان صاحب اس کا سب سے بڑا اتحاد چلا رہے ہیں. حکومت نے بھی کچھ کیا, اسٹیبلشمنٹ نے. ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ڈیوائڈ اینڈ رول پہ کام کرتی ہے, سیاستدانوں میں بھی. ایم کیو ایم کو توڑو, ایم کیو ایم پاکستان بنا دو. پاکستان پیپلز پارٹی کو توڑو, پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز وغیرہ بنا دو. پاکستان تحریک انصاف کو توڑو, پرویز خٹک کو کھڑا کرو, پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین بنا دو. تو یہ ہمارے یہاں اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ. تو ان میں بھی اسٹیبلشمنٹ نے کچھ اپنا ایک وفاق بنانے کی کوشش کی. اپنے ہم خیال یا ایسے مولانا صاحبان, ایسے مفتیان کہ جن کو اسٹیبلشمنٹ خود کچھ عہدے وغیرہ دے دے اور ان سے کام لے لے, ان کا ایک وفاق بن جائے, کچھ مدارس ان کے انڈر ہوں, اور اسٹیبلشمنٹ کہے کہ ٹھیک ہے ریاست نے یہ لے لیا, اب یہ قانون ہے. لیکن وہ بہت تھوڑی تعداد میں ہیں. وہ کیونکہ جعلی سا کام ہے, تو اس جعلی سے کام میں بہت تھوڑی تعداد میں مدارس ہیں, اس سے مقصد پورا نہیں ہو رہا. تو یہ جو اتحاد ہے فضل الرحمان صاحب کے انڈر, حنیف جالندری صاحب کے انڈر, لدھیانوی صاحب کے انڈر, یہ ذرا تگڑا اتحاد ہے. اب اس تگڑے اتحاد کو اپنی بات منوانی ہے, اسٹیبلشمنٹ سے, حکومت سے, ریاست سے. انہیں بہرحال اپنی بات منوانی ہے. کیا ان کی بات مان لی جائے گی؟ لے دے ہوگی کچھ. اور خبر یہ ہے کہ مان لی جائے گی. فضل الرحمان صاحب ممکن ہے کہ ایک ذرا سا دھوم دھڑکا بھی ہو, تھوڑا سا پاور شو کے لیے باہر بھی آئیں, لیکن اس کے بعد بات بن جائے. یہ ہمیں ہوتا ہوا ممکنہ طور پر نظر آ رہا ہے. فضل الرحمان صاحب کے اس معاملے میں زرداری صاحب نے جو بل واپس بھجوا دیا ہے, کچھ چیزیں ہوں گی, ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیے ہوا یہ کہ زرداری صاحب نے بل واپس بھجایا, اس کے بعد کون گیا ملاقات کے لیے؟ بلاول بھٹو زرداری. پھر اس کے بعد کون گیا ملاقات کے لیے؟ رانا ثناء اللہ. پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے آج فضل الرحمان صاحب سے رابطہ کر لیا. تو چیزیں بہتر کریں, مولانا صاحب کو ناراض نہ کریں. مولانا صاحب کے پاس بڑی طاقت ہے اور اسٹریٹ پاور وہ والی ہے مولانا صاحب کے پاس کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس سے زیادہ تو ہے نمبر میں, لیکن وہ ذرا اس طرح کی اسٹریٹ پر مار کھانے والی, لڑنے مرنے مارنے والی پاور نہیں ہے. وہ بیچارے احتجاج کے لیے آئے تھے, نہتے افراد, ان کو گولیاں ماری گئیں. یہاں یہ کام نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ مذہبی جذبات بھڑکا دیں گے, اور پھر اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی مصیبت, حکومت کے لیے بھی مصیبت. اور ہم نے دیکھا یہ تو سپریم کورٹ بھی چلے جائے تو سپریم کورٹ میں قاضی صاحب کی حالت کیا تھی؟ پتلی حالت تھی. آپ کو یاد ہے خادم رضوی صاحب, وہ جب احتجاج پر اتر آئے تھے, عمران خان صاحب کی حکومت نہیں آئی تھی, آسیہ مسیح والا معاملہ تھا, تو اس معاملے میں ہمارے خادم رضوی صاحب نے, ان کے ساتھ غالباً آصف اشرف جلالی صاحب نے, یہ دو چار مولوی صاحبان تھے, ان لوگوں نے مل کے یہ کیا کہ باجوہ واجب القتل, سپریم کورٹ کے ججز واجب القتل, انہوں نے فتویٰ وغیرہ دے دیا اور کھلبلی مچ گئی. اور پھر اس کے بعد یہ لوگ بیٹھ گئے تھے پنجاب اسمبلی کے سامنے, چیئرنگ کراس پر, وابڈا ہاؤس کے سامنے, ٹھیک ٹھاک بڑا دھرنا ورنا دے کر بیٹھ گئے تھے, سین آن. اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کیا ہوا, ڈاکیومنٹڈ میں میں نے آپ کو پوری کہانی بتائی تھی کہ خادم رضوی کے ساتھ وہاں پر ہوا کیا تھا. لیکن بہرحال ہمارے ہاں مولوی صاحبان جو ہے حکومت کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے, جنرل باجوہ کے لیے مصیبت ہو گئی تھی. جنرل باجوہ نے گھر پہ اپنے میلاد کر لی تھی کیونکہ باجوہ قادیانی ہے, باجوہ کی اہلیہ قادیانی ہے, باجوہ کا سسر قادیانی ہے. ایسا شور بچا کہ مصیبت ہو گئی. بلکہ نواز شریف کے داماد کیپٹن صفدر صاحب, وہ بھی قادیانی کا ڈھول لے کر انہوں نے جنرل باجوہ کے خاندان کے خلاف بجا دیا تھا. تو اس لیے احتیاط کی جاتی ہے اور ان سے نہیں الجھا جاتا. تو اب فضل الرحمان صاحب محاذ گرم کر رہے ہیں, حکومت ٹھنڈی ہو جائے گی, حکومت ٹھنڈی ہو جائے گی, معاملہ ہو جائے گا, اور فضل الرحمان جو ہے وہ ایک اپوزیشن اور یا زیادہ تگڑی اپوزیشن کے طور پر سامنے آنے کی کوشش کریں گے. حالانکہ حقیقی اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف ہے. تو فضل الرحمان صاحب دو چیزیں ہو سکتی ہیں, ایک تو وہ اپنی بات بنوا لیں گے, دوسرا حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اور اس کے علاوہ کچھ صحافی جو اس وقت انتہائی پٹھو قسم کے صحافی ہیں, وہ کہیں گے دیکھو یہ ہوتی ہے اپوزیشن, یہ جو فضل الرحمان کر رہا ہے یہ ہوتی ہے اپوزیشن. ان پہ گولیاں بھی نہیں چل رہی, ان پہ کنٹینر بھی نہیں لگ رہے, یہ بار بار آتے ہیں, جو چاہتے کرتے ہیں, سپریم کورٹ آتے ہیں, سپریم کورٹ کے سامنے ایسی کی تیسی کرتے ہیں, کوئی پوچھتا نہیں ہے. تو یہ فرینڈلی اپوزیشن ہے. لیکن بہرحال اپوزیشن کر کے دکھاتے ہیں, ذرا سا زور سے کر کے دکھاتے ہیں حکومت کو, تو حکومت مان جائے گی. ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسرا, یحییٰ آفریدی صاحب نے کیا کیا, چیف جسٹس صاحب نے, منصور علی شاہ صاحب نے دوسرا خط لکھا اور کہا کہ جناب فل کوڈ بنائیں, یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس پر فل کوڈ بنائیں
تو چیف جسٹس صاحب نے یحییٰ آفریدی صاحب نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، یعنی جو ججز کو لگانے کا معاملہ ہے اس جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا. ہائی کورٹس میں جو ججز والا معاملہ ہے وہ ابھی مؤخر ہو گیا، لیکن جو جسٹس شاہد بلال حسن صاحب ہیں ان کو یہاں آئینی بینچ میں داخل کر دیا جائے، یہ فیصلہ ہو گیا. اب یہ کام کر لیا گیا. اس موقع پر یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں انہوں نے منصور علی شاہ صاحب کے خط کا تذکرہ کیا کہ منصور علی شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم پر فل کورٹ بنایا جائے. میں نے آپ کو پہلی بھی اپنی رائے بھی دی تھی اور ماہرین قانون کے حوالے سے بھی بتایا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ آئینی بینچ خود بینیفیشری ہے 26ویں آئینی ترمیم کا، تو یہ آئینی بینچ 26ویں آئینی ترمیم کو نہیں سن سکتا. یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا معاملہ ہے اور ون شوڈ ناٹ بی دا جج فار ہز اون کاز. جب یہ کہا جاتا ہے تو اس لیے نہیں سن سکتے. لیکن یحییٰ آفریدی صاحب نے وہاں پر یہ جو قانون کی ایک سیٹ پرنسپل کی جیسی چیز ہے اس کو بھی اڑا کے رکھ دیا. یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ منصور علی شاہ صاحب فل کورٹ کی بات کرتے ہیں. میری رائے میں اب رائے دے دی انہوں نے. خبر یہ ہے مبینہ طور پر یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا میری رائے میں جو 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ ہے اسے آئینی بینچ ہی ڈیسائیڈ کرے. یعنی ایک سپریم کورٹ کا بینچ ہے، 3 ججز کا بینچ جو کیسز ڈیسائیڈ کرتا ہے کون سنے گا کیسے سنے گا. اس میں یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، منصور علی شاہ صاحب ہیں، منیب اختر صاحب ہیں. اسی طرح سے ایک بینچ ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو آئینی بینچز بنے اس کی بھی ایک کمیٹی ہے بینچ فکس کرنے کے لیے، تو وہی ڈیسائیڈ کرے. تو اس کا مطلب ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ 26ویں ترمیم ادھر ہم نہیں بولتے، ہم نہیں دیکھتے، ہم اس معاملے پر اپنی رائے دینے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. تو یحییٰ آفریدی صاحب نے یہ بات کی. وہاں پر جوڈیشل کمیشن کے ارکان کی اکثریت نے کہا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں چیف جسٹس صاحب، آپ بالکل صحیح بات ہے آپ کی، یہ وہیں پر ہونا چاہیے. تو یحییٰ آفریدی صاحب نے فوری طور پر اپنے آپ کو اس سے الگ کر لیا، جان چھڑا لی، اب یہ وہاں جائے. تو یہ معاملہ ہے، ماہرین قانون کہتے ہیں کہ یہ وہاں پر بھی چلا جائے اور وہاں پر بھی سنا جائے تو بھی اس کو وہاں پر بھی چیلنج کیا جائے گا اور یہ آگے بڑھے گا. معاملہ بھی جھگڑے کے جیسا ہے، اتنی آسانی سے ہی چلنے والا نہیں ہے. بہرحال یہ وہاں جائے تو وہاں پر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان ججز کے سامنے کیس تو سنا جائے گا. اب یہ ججز خود کیسے کہیں گے جناب اب ہم جو داخل ہو گئے ہیں آئینی بینچز میں اور ہم ذرا اپر ہینڈ پہ آ گئے ہیں. سپریم کورٹ کے پاس اب 5 مرلے 10 مرلے کے کیسز ہیں، طلاق کے کیسز ہیں، دیگر معاملات وغیرہ ہیں. سپریم کورٹ وہ دیکھ رہی ہے اور تمام طاقتور کیسز، بڑے کیسز، ہیڈ لائن والے کیسز، لائم لائٹ والے کیسز ہمارے پاس ہیں. تو کیا وہ یہ کہیں گے کہ نہیں ہمارا خاتمہ کر دیجئے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ کر دیجئے اور واپس سپریم کورٹ بحال اور یہ سب کچھ ختم کر دیجئے. مجھے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یحییٰ آفریدی صاحب نے منصور علی شاہ صاحب کا خط وہاں پہنچا دیا. اب اس کے بعد خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب ایک آدھ اٹیمپٹ اور کریں گے اور 2 اوپینین ہیں. ایک، منصور علی شاہ صاحب استعفیٰ دے سکتے ہیں. منصور علی شاہ صاحب کا استعفیٰ دینا بڑی ہیڈ لائنز بنیں گی، شاید کچھ ویو پیدا ہو وکلا تنظیموں کے درمیان اور کچھ تھوڑا سا شور وور بچے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. دوسرا، منصور علی شاہ صاحب اندر ہی رہیں اور یہ جو خط لکھنا ہے، بات کرنا ہے، مسلسل یحییٰ آفریدی صاحب کو یاد دلانا ہے کہ ہم سپریم کورٹ ہیں، سپریم کورٹ کو تباہ کر دیا گیا ہے، حکومت نے ادارہ تباہ کر دیا ہے، اپنی ذمہ داری کا احساس کیجئے، ہوش کیجئے، جاگیے، ہوش کے ناخن لیجئے. یہ سلسلہ جاری رکھے. یہ 2 پرابیبل سچویشنز ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ منصور علی شاہ صاحب استعفیٰ نہیں دیں گے. اگر دینا ہوتا استعفیٰ تو منصور علی شاہ صاحب پہلے جب ان کو چیف جسٹس بننے سے روکا گیا اس موقع پر استعفیٰ دے دیتے. اب مجھے نہیں لگتا کہ منصور علی شاہ صاحب استعفیٰ دیں گے. اب وہ اس لڑائی کو جیسے لڑنا چاہتے ہیں، خط لکھیں، تنگ کرتے رہیں، ججز کے درمیان بات کریں، اس کے بعد ہم خیال ارکان بڑھائیں، تعداد بڑھائیں، کچھ کریں، وہ یہی کریں گے اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. میری رائے میں منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ اپنی فائٹ اندر رہ کر، سسٹم سے فائٹ سسٹم کے اندر رہ کر جاری رکھیں گے. مجھے یہ ممکنہ طور پر نظر آ رہا ہے. لیکن بہرحال ہم نے یحییٰ آفریدی صاحب کی شکل میں میری رائے میں توہین عدالت کی امان پاؤں تو عرض کروں قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے اوپر کا ایک اور لیول دیکھ لیا ہے. ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان تباہ کی ان لوگوں نے اور اب اس تباہی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اپنے جج صاحبان حصہ ڈال رہے ہیں. یہ حصہ ڈالنے کے مترادف ہے. آخری چیز، بشرا بی بی. ہم نے دیکھا بشرا بی بی جو ہیں وہ اب کارکنان سے انٹریکشن شروع کر چکی ہیں. ایک شہید کارکن کے گھر گئیں، مزید کارکنان کے گھر جانے کا ارادہ ہے. اور بشرا بی بی نے جو باتیں کی ان سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ بشرا بی بی نے یہ بتایا کہ ڈی چوک پر میں اکیلی رہ گئی تھی، میری گاڑی پر گولیاں چلی تھیں، میری بات اس طرح سے نہیں مانی گئی، جس طرح سے میں لیڈ کرنا چاہ رہی تھی وہ نہیں ہوا. تو جو پاکستان تحریک انصاف کے بعض لوگ بتا رہے تھے
बुशरा बीबी का अकाउंट उससे कुछ मुख्तलिफ है। इमरान खान साहब तक कुछ चीज़ें पहले पहुंची थीं और वो पहुंचाई थीं गौहर साहब ने, अब कुछ चीज़ें पहुंच रही हैं, बुशरा बीबी पहुंचा रही हैं। बुशरा बीबी की एक जमानत हो चुकी है, ज़रा सा और अपने आप को सिक्योर करके शी माइट गो देयर एंड विजिट इमरान खान साहब इन द जेल, तो फिर कुछ मजीद चीज़ें इमरान खान साहब तक पहुंचेंगी, बेहतर अकाउंट हालात का पहुंचेगा, हमारे सामने मजीद रिएक्शन आ सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो अभी मुश्किल में आए हैं, बैरिस्टर गौहर, उनके साथ ही वो और मुश्किलात में आ सकते हैं। आप देखिए मरीम नवाज शरीफ साहिबा का एक बयान आया, वो कहती हैं कि हमने तो पंजाब पुलिस को कहा था गोली बिल्कुल नहीं चलानी। ये जो गोली चलाने का मामला है ना, इसमें शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी आर्मी चीफ साहब ने बेहतरीन ताउन किया, मोहसिन नकवी तेरी जुर्रत को सलाम, पोस्टर्स लग गए। मरीम नवाज ने कह दिया हमने गोली नहीं चलाई, राना सनाउल्लाह ने माना गोली चल गई है। फैसल वाउडा मुसलसल ना सिर्फ मान रहे हैं बल्कि हुकूमत को लताड़ रहे हैं और वो कह रहे हैं तो ये शक्लें नहीं है कि जो इख्तिदार में रहें। इस सिचुएशन में जब ये लोग सब अपने अपनी जान छुड़ा रहे हैं, इनको पता है ब्लंडर हो गया है, लोग जान से गए हैं। बुशरा बीबी ने भी ये कहा है कि 12 का नंबर अभी तक का नंबर है, ये तादाद इससे ज्यादा हो सकती है, लापता लोग बहुत ज्यादा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लापता लोगों के हवाले से अभी तक कोई ढंग से काम नहीं किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनके पास ये मौका है कि वो जाके अस्पतालों में जख्मियों को विजिट करते, उन्होंने विजिट नहीं किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना नंबर अभी तक पूरा नहीं किया। एफआईआर के सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ठंडी पड़ी हुई है। सबसे जरूरी काम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंटरनेशनल मीडिया को एड्रेस करे, नहीं किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने, लाजमी करना चाहिए था। यहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंने आपको पहले भी बताया था, थोड़ा सा ऐसे करके घुमाया गया, इसलिए रुक गए हैं। तो ये रुकने का सिलसिला आपको अभी मजीद नजर आएगा, ठंड मजीद नजर आएगी, कमजोरी है। आप देखिए कि इसहाक डार साहब ने बाकायदा तौर पर बुलाया सुफरा को और सफीरों को बुलाकर उनसे बातचीत की कि नहीं जनाब, ये जो गोली चलाने की बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, झूठ बोल रहे हैं, ये जो फुटेजेस आ रही हैं सोशल मीडिया पर झूठी हैं, कोई गोली नहीं चली, कोई लाश नहीं गिरी। उसके बाद सुफरा ने मुख्तलिफ इंटरेक्शन होते हैं सहाफ़ियों से, मुख्तलिफ लोगों से, आपस में दीगर सफ़ीरों वगैरह से, उन्होंने कहा जो इसहाक डार ने कहा है बिल्कुल भी कन्विंस नहीं हुए, हम इनकी बात मानने वाली नहीं है। तो उनको भी लगता है गोली चली है, हुकूमत फंसी हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जरा सी हिम्मत करे तो हुकूमत को और टफ टाइम दे सकती है, लेकिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों का दम निकला हुआ है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।